اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے دوستو میں آپ سب کو اپنے چینل نگینہ رحمان میں ویلکم کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے اور آج کل کا جو موسم ہے اس کو رینی ڈیز ان کو بھی انجوائے کر رہے ہوں گے تو آج میں آپ لوگوں کے لیے جو کروشے کلیکشن لے کے آئی ہوں وہ آج کل کے موسم کے بالکل عین مطابق ہے یہ ہے ہینڈ وارمر یا مٹنز بھی کہہ سکتے ہیں یا فنگرلیس گلوز بھی کہہ سکتے ہیں اچھا اس کا آرڈر آیا ہوا تھا تو میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تو آپ لوگ ان سے آئیڈیا لے سکتے ہیں خود بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کو کروشیا آتا ہے اگر نہیں آتا تو آپ کسی اور سے بنوا سکتے ہیں جو کروشیا ورک کر سکتے ہوں تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اور میری یہ کریشنز پسند آئیں گی ہے تو میرے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا ویڈیو کو لائک اور شیئر اور کمنٹ ضرور کیجئے گا تو تھینک یو فار واچنگ اللہ حافظ